प्रोग्राम का नाम है हिफ्ज़ान सेहत। डॉक्टर आमिर कुरैशी साहब पाकिस्तान से बहुत ही अच्छे सवालों के जवाब भी देते हैं, परहेज़ भी बताते हैं, इलाज भी बताते हैं। तो बहुत सारे लोग जो व्हाट्सएप पे या टेलीफोन पे या मिल के ऐसे ऐसे तबसरे कर देते हैं। मसलन डॉक्टर साहब ने कहा कि पानी ज़रूरत है ज़िंदगी में, उसकी अहमियत है, और कुछ मकदार में डॉक्टर साहब ने पानी बताया कि इस मकदार में पीना चाहिए। तो मैं डॉक्टर साहब से पता करूंगा कि बाज़ लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब ने इतना पानी बता दिया, तो जो चांद पे जाते हैं या खला में लोग इस वक्त साइंसदान हैं, वो क्या करेंगे। और एक दोस्त ने तो यहाँ तक कह दिया कि मैं तो पानी पीता ही नहीं हूँ, मुझे तो हवा से पानी मिल जाता है। तो ले फिर उन्होंने ये भी सबूत दिया कि पानी मिलता है तो मेरा फिर यूरिन के ज़रिए पानी निकलता है, काफ़ी सारा पेशाब वगैरह आ जाता है उनको। तो डॉक्टर साहब से मिला जुला आज प्रोग्राम करेंगे, और ये दो सवाल मैंने बड़े दिलचस्प कर दिए ताकि लोगों की दिलचस्पी बरकरार रहे। जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब, मैंने सवाल कर दिए हैं। वो कहते हैं कि साइंसदान किस तरह गुजारा करेंगे अगर रोज़ ही 8-8 लीटर पानी पियेंगे। जी। देखिए खला में जो जाते हैं ना, तो उन्होंने खुराक भी जो है कम लेनी होती है। अच्छा। और उनको जो है ये समुंदर की गहराई से काई निकाली जाती है जिसको स्पायरुलिना कहते हैं। अच्छा। वो कैप्सूल की शक्ल में खाते हैं, तो वो एक कैप्सूल जो है उनकी 24 घंटे जो है एनर्जी दे रहा होता है। तो इसी तरह ही जो है उनको पानी जो है खला में जो है इसलिए कि इंसानी बॉडी की वहाँ पे जो है ना वजन जो है वो उसके मुकाबले में जो जमीन में कशिश शक्ल की वजह से होता है उसमें तब्दीली आ जाती है। हम्म। तो वो आप देखते होंगे कि खला में जो भी होते हैं वो हवा में उड़ ही रहे होते हैं। जी। तो यानी वहाँ पे कशिश शक्ल जो है वो डिस्टर्ब हुई भी होती है जिसकी वजह से इंसानी वजन जो है वो ना होने के बराबर तकरीबन होता है। वो परिंदों की तरह हवा में उड़ रहा होता है। जी। तो उसमें जो है पानी की खपत कम हो जाती है। उसके जो मेहनत होती है, एक्सरसाइज होती है, वो ना होने के बराबर होती है, हम्म। जिसकी वजह से उसे सिर्फ 3 लीटर पानी ही 24 घंटे में काफी रहता है। तो आया वो 3 लीटर पीते भी होंगे जो आपने कैप्सूल का है, वो गजा का भी काम देता है या सिर्फ प्यास का पानी का? वो गिजा का काम देता है। तो क्योंकि वो मैं। उनकी जो 24 घंटे की एनर्जी हमें जरूरत होती है ना हम्म। अपनी बॉडी को यूटिलाइज करने के लिए, अच्छा। वो जो है ग़िज़ा का काम दे देता है। क्योंकि। और पानी जो है ये ब्लड की विस्कोसिटी को बैलेंस करने के लिए, ताकि एक सर्कल रहे, जिस्म के हर अज्जा तक जो है ग़िज़ा पहुंचती रहे, तो उसके लिए ज़रूरी होता है। तो खलाबाज जो और है वो जो पानी पानी पीते होंगे जी खलाबाज, या सिर्फ कैप्सूल पे गुजारा करते होंगे? नहीं, पानी पीते हैं वो भी वहाँ पर, लेकिन कम क्वांटिटी में पीते हैं। लेकिन अगर वो 3 लीटर के करीब पिए या 2 लीटर पिए तो वो फिर उनकी सेहत जो है बिल्कुल बैलेंस में रहेगी। इसलिए जब क्लास से कुछ साइंसदान या उनके टेक्नीशियंस वापस आते हैं तो उनके अंदर एक कमजोरी सी पाई जाती है। जी। तो वो कमजोरी नहीं हो अगर वो पानी को अपना 2.5 से 3 लीटर के करीब बैलेंस कर ले तो। क्योंकि ये मैंने सवाल आपको पहले नहीं भेजा था, आज ही अभी बताया है। तो आपने तो हर बात का तोड़ निकाला हुआ है। तो ये कहाँ से तहकीक कर ली थी कि आपने एकदम बता दिया? मेरे लिए तो पहली दफ़ा हुआ है कि समंदर की काई से कोई कैप्सूल बनता है तो वो खलाबाजों को दिया जाता है। जी, ये देखिए मैं 88 से प्रैक्टिस में हूँ। अच्छा। और मैं सिर्फ और सिर्फ जो लाइलाज किस्म के केस होते हैं ना, हॉस्पिटलों से मायूस हो चुके होते हैं, सिर्फ वो लेता हूँ, आम जनरल केस नहीं लेता। तो अच्छा। उसके लिए फिर जो है ना रिसर्च बहुत डीपली करनी पड़ती है। ज़बरदस्त। तो तो 88 से आप अंदाजा लगा लें कि कितने साल हो गए मुझे प्रैक्टिस करते हुए। जी हाँ जी, 35 साल के आज करीब हो गए। 2023। हाँ जी। अच्छा, दूसरा सवाल जो एक आदमी कह रहे थे, दोस्त, कि उनको हवा से ही पानी मिल जाता है, जिस तरह नहीं बिजली बनाते पंखे, वो नमी को खींचते होंगे या कोई ऐसी चीज़ खींचते हैं, क्योंकि इंसानी जिस्म कोई ऐसी हवा से चीज़ कैच कर लेता है कि पानी की ज़रूरत ही ना अब पड़े।
وہ سوال کیا ہے کہ وہ پانی پیتے ہی نہیں ہے اور ان کو پیشاب بھی بہت زیادہ آتا ہے کھل کر، تو وہ رہتے کس علاقے میں ہیں، کہاں رہتے ہیں، یہ اگر پتا ہو تو پھر بہتر ان کے لیے جواب دیا جا سکتا ہے۔ اگر جو کوئی شخص اس طرح سے کہہ رہا ہے نا، وہ اگر باتھ ٹب میں رہتا ہے یا پھر جو ہے نا دریا جھیل سمندر کے پانی میں زیادہ ٹائم گزارتا ہے، نہاتا رہتا ہے، تو مانا جا سکتا ہے کہ اس کے جسم کے اندر جو ہے پانی جا رہا ہے، اس لیے کہ ہمارے جسام جو ہیں یہ سک کرتے ہیں نمی کو، تو وہ پانی کی کمی کو پورا کر لیتے ہیں۔ اب ریتلے علاقے میں جہاں پانی نہ ملے ہمیں، تو انسان جو ہے تھوڑا سا کھڈا کھود کے اپنے جسم کو اس ریت میں دبا لے، جو ٹھنڈی ریت نیچے اندر ہوتی ہے، تو اس کی جو ہے وہ پانی کی کمی پوری کر دے گا کہ ریت کے اندر جو نمی ہے وہ اس کو جو ہے پانی مل جائے گا۔ اس طرح سے تو پانی ملتا ہے جسم کو، اور اگر اس طرح کی کیفیت ان کے ساتھ نہیں ہے تو پھر ان کے بلڈ میں جو پانی شامل ہے وہ پانی جو ہے نکل رہا ہے، خارج ہو رہا ہے، اور اگر وہ پھل فروٹوں کا استعمال کرتے ہیں رس دار، تو بھی ان کا بیلنس ہو رہا ہوگا۔ تو وہ پانی نہیں پی رہے تو وہ انہیں پھل فروٹوں سے حاصل ہو رہا ہے۔ اگر وہ پھل فروٹ بھی نہیں کھا رہے تو پھر وہ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور ایک وقت آئے گا کہ ان کے جسم جو ہے سن ہونا شروع ہو جائے گا، اور مختلف اجزاء جو ہے نمنس کی کیفیت میں آ جائیں گے، اور وہ شدید تکلیف میں مبتلا ہو جائیں گے۔ ٹھیک، اچھا اب یہ بتائیے گا، کسی زمانے میں 40 سال 50 سال پہلے پاکستان کی زمین کا جو زیر زمین پانی ہے میٹھا ہوتا تھا، صحت مند ہوتا تھا۔ اب کہنے والے کہتے ہیں کہ وہاں پانی پینے سے خصوصاً جب یورپ کے لوگ جاتے ہیں تو ان کو پیٹ میں درد ہو جاتا ہے، موشن لگ جاتے ہیں، تو یہ پانی سے کون کون سی بیماریاں لگ جاتی ہیں؟ دیکھیں، پانی سے بیماریاں نہیں لگتی، یہ انسان جو مختلف قسم کی غذائیں اپنی ٹیسٹ کے حساب سے، زبان کے ذائقوں کے حساب سے آرٹیفیشل طریقوں سے کھا رہا ہوتا ہے نا، جی جب وہ بنتی ہیں، ٹھیک، بہانہ پانی کا ہو جاتا ہے۔ اچھا اس لیے کہ پانی جو ہے جسم میں، وہ جب غذائی کھا رہے ہیں، اب وہ نئے علاقے میں گئے ہیں، پنجاب کے دیہی علاقے میں گئے ہیں، تو وہاں کے پانی میں بہت انرجی اور طاقت ہوتی ہے، اچھا وہ نیگیٹو چیزوں کو جسم سے باہر نکالتا ہے، اور جب نیگیٹو چیزیں باہر نکلنے کے تدارک والا پانی پیا جاتا ہے تو وہ پھر اس کے نتیجے میں جو کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں اس کو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پانی پینے سے یہ چیز ہو گئی ہے۔ تو یورپ کے لوگ تو اب تو کچھ لے کے جائیں یا نہ جائیں، پانی کی بوتلیں لے جاتے ہیں، اگر وہاں نہیں مل، یہاں سے نہیں لے کے جاتے ہاں، وہاں تو سے۔ وہ جو ہے فلٹر پانی لے کے جاتے ہیں نا، جس میں کثافتیں، معدنیات، انرجی والی اجزاء جو ہے وہ شامل نہیں ہوتے، جو انسان نے اپنی ریسرچ کر کے تھوڑی بہت معلومات کر لی ہیں، صرف ان منرلز کو وہ اس پانی میں شامل کرتے ہیں آرٹیفیشل طریقے سے، تو وہ پھر آرٹیفیشل زندگی گزار رہا ہے۔ تو آپ کیا تجویز کرتی ہیں جو یورپ سے جاتے ہیں، جرمنی سے جاتے ہیں اور ایسے علاقوں میں جاتے ہیں کہ پانی کا کس طرح استعمال کیا جائے، ابال کے کیا جائے کیونکہ ڈاکٹر بھی کہتے ہیں، یا ویسے جو دیکھیں، پانی کسی بھی علاقے کا ہو وہ بہتر ہوتا ہے۔ اب جو بھی اس طرح سے یورپ سے پاکستان آئے ہیں یا کسی اور کنٹری میں جا رہے ہیں جہاں ان کے جو ہے کلچر اور کھان پین کا سٹائل ٹوٹل ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، تو پھر وہ پیاز کا استعمال کریں، جی ساتھ اس علاقے میں جاتے ہی پیاز کھائیں، جی اور ہر خوراک کے ساتھ پیاز کا استعمال کریں، اور جو لوکل پانی ہے، جو اپنا پانی وہ ساتھ لائے ہیں اس کے ساتھ مکس کر کے کچھ دن پئیں، اس کے بعد پھر اس علاقے کا ہی ٹوٹلی پانی پئیں، تو وہ سیٹ رہیں گے، کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوگی۔ تو بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ ساڈا ٹھڈ ٹھیک ہو جاتا ہے پاکستان جا کے، تو وہ ان کو جسمانی طور پہ وہ فٹ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم تو بالکل ٹھیک رہتے ہیں۔ جی، وہ جو ہے جس بھی کنٹری میں رہ رہے ہیں تو وہ نیچرل چیزوں کے اوپر ہی اپنا اکتفا کر رہے ہوتے ہیں، وہ فلٹر پلانٹ کے پانی نہیں پی رہے ہوتے، جو نلوں سے پانی آ رہا ہوتا ہے اسی کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر دریا جھیل چشموں کا پانی استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔
تو وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی دیہی علاقے کے قریب ہیں یا پہاڑی چشموں کے قریب رہتے ہیں، اچھا، کیونکہ آج کا ان کی پرام صحت بحال ہوتی ہے۔ ہاں جی، یہی رکھ لیتے ہیں پرام کا موضوع ہم، کہ پانی اس کے ساتھ جو بیماریاں پھیلنے کا خطرہ آتا ہے وہ ذرا آپ کو بتا دیں۔ پانی کے ساتھ بیماری پھیلنے کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، ماں سوائے اس کے کہ جو ہے نا، جو سیوریج لائنوں کے پانی مل جاتے ہیں شامل، یہ پاکستان میں زیادہ ہوتا ہے، جی یورپین کنٹری میں ایسی کہانیاں نہیں ہوتی جی کہ جہاں پہ جو ہے سیوریج لائن بھی ساتھ جا رہی ہے، پانی کی لائن بھی ساتھ جا رہی ہے، اور دونوں جس کا دل چاہتا ہے جہاں سے کھدائی کرتا ہے کنیکشن اپنے ملا لیتا ہے، تو اس کے نتیجے میں جو ہے سیوریج کا پانی اور جو میٹھا پانی لائن کا ہوتا ہے پینے کے لیے، وہ دونوں میچ کر جاتے ہیں، مکس کر جاتے ہیں، اس کے نتیجے میں بیماریاں بنتی ہیں۔ اچھا، نارمل جو پانی ہے وہ بیماری وغیرہ ہیضہ وغیرہ نہیں پھیلاتا، یا پیٹ کی یا معدے کے نہیں نہیں نہیں، نارمل پانی جو ہے، فریش پانی جو ہے، وہ کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں پھیلاتا۔ تو لیکن یہ جو اب کراچی کے لوگ یا بعض علاقوں کے لوگ خرید کے پانی پیتے، ٹینکر آتا ہے تو زیر زمین اب پانی نیچے چلا گیا، تو اس بارے میں کیا کر... نہیں، زیر زمین پانی بھی جو ہے وہ بھی بہتر ہوتا ہے، کوئی اس میں نہیں ہے، بس وہ الگ بات ہے کہ کسی علاقے کا تھوڑا سا کھارا پانی زیادہ ہوگا ہم، تو وہ ویسے ہی نہیں پیا جاتا، ٹھیک، جہاں پہ میٹھا پانی نکلے گا یا ہلکی سی نمک کی کثافت موجود ہے وہ پیا جاتا ہے، وہ نقصان نہیں دیتا۔ اب ہماری بھی جو بورنگ ہے اس میں معمولی سی نمک کی کثافت ہے، ہم۔ میں اس سیڈ پانی کو پیتا ہوں، اللہ کا فضل ہے۔ اچھا، تو آپ باہر کا یا فلٹر شدہ یا نہیں، میں بالکل نہیں پیتا پانی فلٹر والا۔ اچھا، تو آپ اپنے جو کنواں کھودا ہے یا نلکے کا پانی وہ استعمال کریں گے؟ جی، وہی استعمال کرتا ہوں۔ تو آپ مریضوں کو یا جو آپ کے ساتھی ہیں ان کو یہ تجویز دیتے ہیں کہ جو گھر سے نارمل پانی آتا ہے جی وہ... ہاں، یہ جو نیچرل پانی ہے اسی کو آپ استعمال کریں، اچھا جی، یہ اچھا، اب یہ اس بتائیں... لیے اس میں سب سے زیادہ انرجی اور منرلز ہوتے ہیں، اور سب سے بہترین پانی بارش کا پانی ہوتا ہے۔ اچھا، تو بارش کا پانی جی جمع کر لیا جائے، یہ اولے وغیرہ ہوتے ہیں؟ جی، وہ جو جس طریقے سے جمع کر سکتا ہے کر لے۔ اچھا اب ہمارے یہاں جب ہوتی ہے تو ہم چھت کی اپنی پوری بارش جب ہوتی ہے پہلے پانی سے اس کی پوری چھت کو دھو دیتے ہیں، صفائی کر لیتے ہیں، پھر اس کے جہاں سے نکاسی کا طریقہ وہاں سے پائپ لگا کے نیچے ٹینک میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں یا تو اس نارمل؟ نارمل؟ جی، پینے کے لیے ہی استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، یہ تو بڑی آپ نے ایسی بات بتا دی، یورپ میں تو ہوتا ہی بارشوں کا پانی پھر وہ چشموں میں جاتا ہے، وہاں سے فلٹر ہو کے تو گھروں میں ملتا ہے، لیکن وہ بھی پیتے ہوئے ڈرتے نہیں، ہیں لوگ۔ ڈائریکٹ بارش کے پانی کو آپ استعمال کریں، اور اس کو آپ تجربے کے طور پہ آپ بوتل میں جو ہے نا بھر کے رکھ دیں، اس کو بند کر دیں، اور اچھا بے شک اس کو دھوپ میں رکھیں یا کسی بھی طرح رکھیں، اس کے اوپر ڈیٹ ڈال دیں، آپ 10 سال بھی وہ پانی پڑتا رہے گا، اس میں کوئی فنگس نہیں آئے گا، اچھا کسی قسم کا کوئی جالا نہیں آئے گا۔ اور جو نیچرل پانی آپ زمین سے جو آ رہا ہوتا ہے اس کو آپ جو ہے 15 دن میں ہی اس کے بوتل کے ساتھ اطراف میں جو ہے کائی سی بننا شروع ہو جائے گی، اچھا اور پھر اس میں فنگس بھی بننا شروع ہو جائے گا، اسمیل بھی آ جائے گی، جو فلٹر کیے ہوئے پانی ہوتے ہیں۔ اچھا، کہ یہ جو فلٹر کا قدرتی نظام ہے اللہ تعالیٰ نے کیا، کہ بادل کے ذریعے جو پانی آتا ہے وہ کافی دیر چلتا ہے، جو زمینی پانی ہے وہ جی، اچھا، یہ تو آپ بتا دیے۔ اچھا، بعض لوگ ٹھنڈا پانی بڑا پسند کرتے ہیں، آج کل گرمیاں ہیں پاکستان میں بھی، تو یہ... ٹھنڈا پانی تو پینا ہی نہیں چاہیے، نیچرل پانی پینا چاہیے، نارمل موسم کے حساب سے جو بھی ہے پانی، اچھا اور اگر وہ برف ڈال کے ٹھنڈا کرتے ہیں تو اس کو فوراً نہیں پینا چاہیے، کم سے کم اس کو آدھے گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا چاہیے، ہاں، تاکہ اس میں جو گیس کے اثرات ہیں وہ نکل جائیں، اچھا، پھر اس کو پیا جائے۔ تو یہ جو ٹھنڈا ٹھار پانی ملتا ہے، ٹھنڈے چار جوس ملتے ہیں، گنے کا جوس ہے، تو لوگ تو پھر اس کا مطلب کہ اسی لیے پھر لوگوں کے گلے خراب ہوتے ہیں، اور وہ پھر ان کے انٹرنل آرگنز میں جو ہے کیفیتیں ایسی تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں، پھر ان کو فٹس پڑتے ہیں، جھٹکے پڑتے ہیں، کریمس پڑتے ہیں۔
अच्छा, तो आप क्योंकि मैंने तजर्बा तो आपसे सीखना है या बातें आपसे, इसका मतलब आप बर्फ़ का पानी नहीं पीते, ठंडा पानी नहीं पिएंगे, बर्फ़ का नहीं पिएंगे, नहीं, नॉर्मल। जी। मैं सिर्फ सादा पानी पीता हूँ। अच्छा, कोई फ्रिज का कोई ठंडक नहीं, कोई कुछ नहीं है उसमें। नहीं, नहीं। अच्छा, तो नाज़रीन ये भी देखें, डॉक्टर साहब ने बता दिया, एक तो बचत की बचत, आम नॉर्मल पानी पिएं। पानी की मकदार के बारे में आज हमने डॉक्टर साहब से पता किया, क्योंकि सवालात लोग उठाते हैं तो हंसी हंसी की बातें भी बताते हैं कि ये हो गया वो हो गया। तो डॉक्टर साहब, क्योंकि आज वक्त पूरा हो गया, तो नेक्स्ट टाइम फिर मैं नई चीज़ें आपको बताऊंगा, पूछेंगे। तो कोई पानी की कमी की पूरा करने के लिए कोई होम्योपैथिक दवाइयाँ तो वो भी बता दीजिएगा, ताकि बाज़ दफ़ा अगर पानी नहीं मिलता, अगर कई लोग गए हैं सफ़र पे या किसी ऐसी जगह, तो उसकी होम्योपैथिक क्या फिर इलाज होगा? देखिए, पानी की कमी की वजह से जो कॉम्प्लिकेशन होती है ना, हम्म, उसकी तो दवाई बताई जा सकती है, जी। लेकिन पानी की कमी को पूरा करने के लिए पानी ही पीना ज़रूरी है। ठीक, तो दवाई अगर बता देंगे कि दवाई उसमें ग्लूनाइन है, जेलसिमम है, अच्छा, तो मक, मक, इन दोनों को इस्तेमाल कर सकते हैं। मकदार बता दीजिएगा, बहुत सारे दोस्त ये पूछते हैं है फिर। 30 ताकत में जो है ले सकते हैं दिन में। कंडीशन के हिसाब से कॉम्प्लिकेशन वो ज्यादा फील कर रहा है तो 3 टाइम ले ले, 4 टाइम ले ले, और अगर कम है तो 2 टाइम ले ले, 1 टाइम ले ले। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने आज मिले जुले अल्फाज में पानी के बारे में बताया कि पानी की क्या अहमियत है। कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ज़िंदगी अता को हमने पानी के ज़रिए ज़िंदा किया। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें कुरान और सुन्नत से पता चलती हैं कि पानी किस तरह पीना चाहिए, कितना पीना चाहिए। बहरहाल डॉक्टर साहब बता रहे होते हैं। आप डॉक्टर साहब से मशवरा करना चाहते हैं तो हम नंबर भी दे देते होते हैं, तो डॉक्टर साहब से भी रब्ता करके पूछ सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। फिर मुलाकात होगी। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह।